बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। नई सुबह, नई उम्मीदें और बहुत सारे नए ख्वाबों के साथ जी उठा पाकिस्तान। मैं हूँ आपकी दोस्त और आपकी होस्ट सना अमजद। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, आपका दिन अच्छा गुजरे, हम सब एक दूसरे के लिए आसानियाँ बांटने वालों में शामिल रहें। इसी दुआ के साथ करते हैं आगाज़ अपने प्रोग्राम का। आज प्रोग्राम का टॉपिक बड़ा इम्पॉर्टेंट है। ये एक ऐसी चीज़ है जो लोगों की ज़िंदगी में एक ऐसा खला होती है जो किसी दुआ से, किसी दवा से अगर पूरी हो जाए तो शायद उनकी ज़िंदगी का मकसद जो है वो मुकम्मल हो जाता है। इंसान मुख्तलिफ जो है वो अपनी ज़िंदगी के अदवार से गुज़रता है। आप रिश्तों को गुजारते हैं अपनी ज़िंदगी में, उनको बरतते हैं, माँ बाप के साथ ज़िंदगी गुजारते हैं। एक लेवल आता है कि जब आप कहते हो कि नहीं, नाउ आई नीड अ पार्टनर, आप एक कंपेनियन में जुड़ते हैं। और उसके बाद फिर आपको अपनी ज़िंदगी के मकसद को आगे बढ़ाने के लिए जो एक रीत चलती आ रही है, जो एक तरीका ज़िंदगी है कि यू नीड लाइक योर बेबी, आपको एक ऐसे खूबसूरत तोहफे की ज़रूरत होती है रब ताला की तरफ से, फिर चाहे वो रहमत हो या नेमत हो। और जब आप इस निकाह के बंधन में जुड़ते हैं तो फिर ये ख्वाहिश जो है वो हर जोड़े की होती है। लेकिन हमारे यहाँ अगर अभी आप रिसर्च देखें पिछले कुछ अरसे में, हुआ ये है कि इनफर्टिलिटी या जिसको बे औलादी कहते हैं, ये बहुत ज़्यादा औरत के लिए बांझ का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। मुझे सख्त नापसंद है ये लफ्ज़, लेकिन ये बड़ा कॉमन वर्ड है, इसलिए मैंने इसको आज अपने इस इंट्रो में शामिल किया, वरना मुझे लगता है कि ये लफ्ज़ होना ही नहीं चाहिए। लेकिन इनफर्टिलिटी या बे औलादी का मसला इतना ज़्यादा बढ़ता क्यों जा रहा है, इतनी ज़्यादा कंप्लेन क्यों आ रही है इस चीज़ की? कहते ये हैं कि जब आप ज़्यादा सोचते हैं, जब ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, वो भी एक फैक्टर है। जो ग़िज़ा हम लेते हैं वो भी एक फैक्टर है। इसके अलावा मल्टीपल रीज़न्स हैं जिनकी वजह से कहते हैं कि हमारी सोसाइटी में ये इनफर्टिलिटी का इशू जो है वो बढ़ता जा रहा है। इसको कंट्रोल क्या किया जा सकता है और कितनी जल्दी, क्या शादी के फ़ौरन बाद इस चीज़ की परेशानी हो जाना, डॉक्टर्स के चक्कर लगाना दुरुस्त है? ये सारी चीज़ें, कुछ मिथ्स जो इनफर्टिलिटी के हवाले से सोसाइटी में मौजूद हैं, सवालात मौजूद हैं। इस पे हमने पहले भी शो किया था कुछ और सवालात के साथ। आज भी मेरे साथ एक बेहतरीन पैनल मौजूद होगा जिससे हम बात करेंगे। मैं अभी ब्रेक ले रही हूँ, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो गेस्ट मौजूद होंगे। मुझे उम्मीद है आप हमारे साथ रहेंगे। जी उठा पाकिस्तान। वंस अगेन वेलकम बैक। जी उठा पाकिस्तान में नाज़रीन आपको खुश आमदीद कहते हैं। इनफर्टिलिटी, बे औलादी, इसकी बढ़ती हुई शरह, वजूहात क्या हैं, ऐसा क्यों हो रहा है? अगेन लाइफस्टाइल की बात होगी आज के प्रोग्राम में। हम कहाँ गलतियाँ कर लेते हैं? एक अल्लाह की मर्ज़ी, अल्लाह ताला जिसे चाहता है औलाद देता है, जिसे चाहता है नहीं देता। ये एक रियलिटी है जिसको हमें एक्सेप्ट करना है। बट क्या हम कहीं अपने आप को ख़राब कर लेते हैं? इसको आज जानेंगे, इस बारे में साइंस और तहकीक क्या कहती है। एंड इस बारे में बात करने के लिए मेरे साथ बेहतरीन पैनल मौजूद है। इनका ताल्लुक़ है बहरिया टाउन इंटरनेशनल हॉस्पिटल से। कंसल्टेंट गायनेकोलॉजिस्ट हैं डॉक्टर नादिया नवाज़। अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। एंड एक ऐसी शख्सियत जिन्हें आप सुनना चाहते हैं, जिनकी रेमेडीज से आपको फ़ायदा पहुँचता है, इनके लिए भी दुआ किया कीजिए, मेरे लिए भी दुआ किया कीजिए। डॉक्टर ईसा, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया, काश मैं आपको कभी रंगों में देखूं। अच्छा जी, और हमारे साथ मौजूद हैं माशाल्लाह से लेक्चरार हैं हमदर्द यूनिवर्सिटी में, हकीम मोहम्मद अमजद इस्माइल। अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? आप तीनों को खुश आमदीद कहते हैं जी उठा पाकिस्तान में। प्रोटोकॉल को फॉलो करते हुए लेडीज़ फर्स्ट। डॉक्टर साहबा ये बताइए कि अगर मैं आपसे पूछूं कि टॉप 3 मेन चीज़ें आपने बतानी है, रीज़न्स। पहले तो हम कहते थे एक एक घर में एक एक, मतलब 9-9 10-10 बच्चे, ये सुना ही नहीं था कि ऐसा भी कोई मसला होता है, बड़े जो ये बताते हैं। और उसके बाद अगर ऐसी कोई एक ख़बर आ जाती थी कि इस लड़की को औलाद नहीं होनी या कुछ, तो उसको बहुत बड़ा टैबू समझा जाता था। लेकिन आज ये चीज़ बड़ी कॉमन हो गई है। सो व्हाट डू यू थिंक, इसके मेन 3 रीज़न्स क्या हैं? मेन 3 रीज़न्स अगर हम बात करें इस पे, तो मैं यही कहूँगी कि अगर हम टॉप मोस्ट चीज़ें देखें, विद द ग्रोइंग इनफर्टिलिटी रेट जो कि आजकल ज़्यादा होता जा रहा है, इसके साथ साथ अगर हम टैली भी करें तो समझ आती है कि एक तो लेट मैरिजेस नंबर 1। अच्छा, हाँ, लेट मैरिजेस इज़ वन ऑफ द कॉज कि अगर हम शादी में ताख़ीर करते हैं। आपके लिए लेट से मुराद क्या है? लड़के की और औरत की एज क्या लेट है आपके लिए?
مردوں کو اس میں تھوڑا سا حاصل ہے کہ ان کے جو ہے تھوڑا سا اسپرم کاؤنٹ یا پھر ہم جو بھی کہیں وہ تھوڑا سا ڈیلیڈ ہوتا ہے. تو اس میں ہم کہیں تو مردوں کی ایج از لائک ابو 35 سم تھنگ میں ٹھیک ہے. پرابلمس آنا شروع ہو جاتی ہیں. فار فیمیلز اٹس لائک 30. اچھا آفٹر 30 آپ کہہ رہے ہیں کہ پرابلمز ہوتی ہیں. 30 بیونڈ دیکھا گیا ہے کہ پھر کنسیو کرنے میں پرابلمس ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے. سیکنڈلی آئی ووڈ سے کہ سیڈنٹری لائف اسٹائل اور جو ہماری آج کل کی لائف ماڈیفیکیشنز ہے جس میں اوبیسٹی کا ایک رول ہے کہ ویٹ گین لڑکیوں کا ہو رہا ہے یا ایون میلز کا, بوتھ آف دیم میں دونوں کی دونوں سیم شرح ہے. تو وہ بھی وتھ گروئنگ ریپڈ ورلڈ میں اوبیسٹی کی شرح بڑھ رہی ہے, تو اس چیز کو دیکھا جا رہا ہے. تھرڈ آئی ووڈ سے کہ ایک بڑا فیکٹر اسٹریس کا فیکٹر. اسٹریس, یس اٹس رائٹ نا کہ اسٹریس لینے سے آپ کنسیو نہیں کر پاتے. اسٹریس ایک ایسی چیز ہے جس کو میرے خیال سے شادی ہوتی نہیں ہے 1 مہینہ 2 مہینے میں ہم نے دیکھا ہے کہ پیشنٹس کپلس آتے ہیں وہ پریشان ہو جاتے ہیں. شاید دباؤ اتنا ہوتا ہے پوری سراؤنڈنگس کا کہ بچہ نہیں ہو رہا, اس وجہ سے اسٹریس کا ایڈڈ فیکٹر اور پھر یہ ایک ویشیس سرکل اسٹارٹ ہو جاتا ہے. دا مور اسٹریس یو گیٹ دا مور پرابلم اتنا elongated ہو جاتا ہے پیریڈ اینڈ دین پرابلمس میں لینڈ اپ. سو بڑا انہوں نے کلیئر 3 موسٹ جو وہ لگتا ہے ان کو کہ پرابلمس جو ہیں وہ ڈسکس کی. ڈاکٹر عیسیٰ سیم کوشچن, آپ کے پاس جب آتے ہیں پیشنٹ اور ماشاء اللہ بہت سارے لوگوں کا آپ علاج کرتے ہیں, تو آپ کو کیا لگتا ہے اس کی شرح بڑھنے کی خاص وجوہات آپ نے کیا دیکھی پیشنٹ؟ میں یہ کہوں گا کہ سب سے پہلے دیکھیں ہمیں اللہ تعالیٰ نے بنایا تو مٹی سے. جی. اس مٹی میں جو جا رہا ہے کھانوں کی صورت میں اگے گا تو صحیح. آپ فیمیل کو لے لیں یا میل کو لے لیں, ہے تو ہارمونل ایشوز. تو ہمارا ایک کھانے پینے کا جو انداز بدل گیا ہے, اور سچی بات بتاؤں اکارڈنگ ٹو قرآن اینڈ حدیث ہماری میجورٹی تو یہ بھی نہیں جانتی ہے کہ یہ جو میں کھا رہا ہوں اس میں مجھے فائدہ کتنا ہے نقصان کتنا ہے. ہمیں صرف اتنا پتا ہے کہ کھانا بڑا مزے کا تھا اور پیٹ بھی بھر گیا, تو اس میں لائف اسٹائل آ گیا. سیکنڈلی سلیپنگ ڈس آرڈر. اچھا یہ بھی فیکٹر ہے اس میں. اللہ کو کیا ضرورت ہے قرآن میں کہنے کی کہ رات کو تم سو جاؤ, تو رات کے وقت کو ڈیسائیڈ نہیں کرو گے. 12 کے بعد اگر سو رہے ہو تو تم رات میں تو سو بھی نہیں رہے ہو. 12 کے بعد بھی سو رہے ہو تو رات میں نہیں سو رہے ہو. نہیں, اچھا اس کو سمجھائیں. ہاں دیکھیں پوری دنیا کا ایک اسٹینڈرڈ ہے, قرآن کہتا ہے آدھی شب. پوری دنیا کا اسٹینڈرڈ 12 بجے یا اس سے پہلے کر لو یا 12 کر لو. ہمارے ہاں تو جب فجر کی اذان ہو رہی ہوتی ہے کہتے ہیں بھائی جلدی کرو صبح ہو رہی ہے سونے کا ٹائم ہو رہا ہے. تو ہمارا لائف اسٹائل یہ چینج ہے. نیچر میں جو ہم کھا رہے ہوتے ہیں ہمارے ہی ملک میں, آپ ناردرن ایریا میں چلی جائیں, آج بھی 50-60 سال میں عورتوں کو بچے ہو رہے ہیں. آج بھی 90 سال کی لڑکیاں پہاڑوں پہ چڑھ رہی ہیں. ہماری تو 60 والی تو اللہ معاف کرے گا, رہ جائے تو ٹھیک ہے, نہیں تو انا للہ و انا الیہ راجعون. تو کھانا پینا پانی, پھر ہماری انوائرمنٹ ہم نے کل کیا ہے, ٹریز کو پودوں کو. ہم پہاڑوں کے پتھروں کے اینٹوں کے گھروں میں رہتے ہیں. یہ ان چیزوں کو مائنس نہیں کیجیے گا, یہ بڑی ضروری چیزیں ہیں. رائٹ. ہم جتنا بھی میڈیکلی آپ کا کچھ کر لیں, ہم جتنی بھی آپ کو دوائیاں دے دیں, قدرت کا جو نظام ہے جتنا جتنا ہم اس سے دور جائیں گے. آپ مجھے بتائیں, میں نے کبھی نہیں سنا تھا آج سے کوئی 20-25 سال پہلے کہ بھئی پی سی او بھی کچھ ہوتا ہے. کوئی اکا دکا آتا تھا. آج ہر بچی آ رہی ہے تو اس میں 6 میں سے 1 پی سی او ہے. تھائرائیڈ, مطلب یہ سارے مسائل ہیں لیکن اس کے پیچھے ریزنز ہیں. ٹھیک ہے. اچھا اور یہ وہی ریزنز ہیں جو آپ کو کنسیو کرنے میں پرابلم کریٹ کرتے ہیں, اور ایک سرٹن ایج میں ٹین ایج سے یہ ایشوز شروع ہو جاتے ہیں. آپ کی طرف آؤں گی کہ سب اس طرح سے انہوں نے کہا غذا کا مسئلہ ہے, ینگ ایج میں وہ پرابلم جو شاید پہلے کبھی فیس نہیں کیے تھے, انہوں نے ڈفرینٹ فیکٹرز بتائے. آپ کا ایکسپیرینس کیا کہتا ہے؟ آپ کے پاس جب پیشنٹ آتا ہے تو آپ نے کیا چیزیں دیکھی؟ بہت شکریہ جناب. اس میں سب سے پہلی چیز جو ہم بہت کامنلی آج کل اس کو میں کالر لیتی ہوں بات آج کل ہم نوٹ کر رہے ہیں وہ ہے ہماری غذائی عادات. ٹھیک ہے. جی ایم اوز, ہائیبریڈ, ہماری سبزیاں, ہمارے پھل, پھر برائلر چکنز. جب ہم اس طرف آ رہے ہیں تو پھر یہاں ایک جو ہماری ایک ایج ہوتی ہے ریپروڈکٹیو, اس میں فائبرائڈ ایک بہت بڑا ایشو ہے, رسولیاں بن جاتی ہیں خواتین میں. اس کی جو بہت بنیادی وجہ ہے وہ ہے کاربوہائیڈریٹس جو کہ ریفائن ہوتی ہیں. اس میں آپ کے پاسٹاز آ گئے, اس میں آپ کا نوڈلز آ گئے, اس میں بریڈ آ گئی, اس میں میگی آ گئی, اس میں بسکٹس, اس میں کوکیز, اس میں ڈونٹس. اب ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ سوچ لیجئے کہ ہماری جو جنریشن ہے وہ کتنا ان چیزوں کے ساتھ انوالو ہے. اچھا تو مطلب آپ کہہ رہے ہیں یہ ان سب چیزوں کا استعمال بھی جو ہے, یہ جو فائن ریفائنڈ چیزیں ہیں یہ بھی آپ کو نقصان. وائٹ چاول, پالش چاول جو ہوتے ہیں, پالش چاول, اوکے, وہ بھی بہت بڑا سبب ہے ان چیزوں کا. رائٹ. تو میں اپنے پیشنٹ سے ہمیشہ کہتا ہوں کہ کھانے پینے کے معاملے میں دیہاتی بن جاؤ. ایک وقت میں ایک غذا اور سادی غذا,
ٹھیک ہے. تو وہ بہت ضروری ہے. ہم نے چکنائیاں چھوڑ دیں کھانا, وہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. اچھی والی چکنائی جو پراپر ہو وہ بہت ضروری ہے. اور جتنا ہم اپنے یہاں کوشش کرتے ہیں کہ ہم بغیر یوریا, بغیر کسی فرٹیلائزر کے ہم چیزوں کو گرو کرنا بچوں کو سکھا دیں. صحیح. تاکہ وہ میرا ایک سلوگن بنتا ہے کہ گارڈن ان اے گیلری. رائٹ. لیکن یہاں پر رہتے ہوئے جیسے مہنگائی ہو گئی اور شہری زندگی میں تھوڑا سا مشکل ہے, لیکن ناممکن پھر بھی نہیں. ایک کالر بھی شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. ہلو, کالر ہیں؟ السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون ہے ہمارے ساتھ؟ میں اسلام آباد سے بات کر رہی ہوں, نبیلہ. اچھا, تھوڑا سا اونچا بولیے گا پلیز. میں اسلام آباد سے بات کر رہی ہوں, نبیلہ. جی نبیلہ کہیے. مجھے یہ ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا تھا, تینوں ڈاکٹرز جو ہیں ان سے پوچھنا تھا کہ میرا تھوڑا سا ڈسٹربنس چل رہی ہے, ہارمون جو ڈس آرڈر ہوا ہوا ہے. ٹھیک ہے. تو اور میں کنسیو بھی کرنا چاہتی ہوں. پہلے میرے 2 بچے ہیں لیکن اب کافی گیپ آ گیا, اوکے, اس کی وجہ سے میں کنسیو نہیں کر پا رہی. تو آپ پلیز کچھ بتائیں کہ کیا مسئلہ ہے. اچھا, اینی کوشچن پینل میں سے کوئی سوال ہے کسی کا؟ ڈاکٹر صاحب آپ کچھ پوچھیں گی؟ جی, لاسٹ بورن کی آپ کی ایج کیا ہے نبیلہ؟ ماشاء اللہ 9 ایئرس. 9 ایئرس ہیں. اور آپ کی ویسے سائیکلس کی ریگولیرٹی کیسی ہے؟ وہ کبھی ہیں کبھی نہیں, 2-3 منتھس کا گیپ بھی آ جاتا ہے کبھی کبھی. اچھا ٹھیک ہے, اوکے, آن ایئر سنیے. بہت بہت شکریہ آپ کی کال کا. جی ڈاکٹر صاحبہ کیا رسپانس کریں؟ جی, میں تو یہ کہوں گی, دیکھیں اگین وہی جو ہمارے دونوں صاحبان نے بھی بات کی کہ یہ سیمس لائک اے ہارمونل پرابلم. اگر ویٹ کا اس میں بہت بڑا رول آتا ہے. یہ دیکھا گیا ہے کہ اگر آپ اپنے ٹوٹل باڈی کا 10% بھی ویٹ لاس کر لیتے ہو, اونلی 10%, لائک اف یو آر 100 kg اینڈ اف یو لوز 10 kg جو کہ 10% بنتا ہے, تو یوزولی آپ کی ہارمونس نارملائز ہو جاتے ہیں. اینڈ اسپونٹینیس پریگنینسی یعنی کہ خود سے پریگنینسی وداؤٹ اینی ٹریٹمنٹ کے پریگنینسی ہونے کے چانسز انکریز ہوتے ہیں. تو نبیلہ سے فرسٹ تو میں یہی ایڈوائز کروں گی, نبیلہ اف یو آر, اگر آپ کا BMI جس کو ہم باڈی ماس انڈیکس کہتے ہیں, اگر اٹس ابو 20 تو اس کو تھوڑا سا لوور ڈاؤن لائیں. 25 از دا نارم. 25 سے تھوڑا سا کم کریں. اپنے باڈی ویٹ کا 10% ہیلدی ڈیکریز کریں, ناٹ کریش ڈائٹنگ سے لیکن ہیلدی ایٹنگ سے. تو اگر آپ وہ ڈیکریز کرو گے تو دیر آر چانسز کہ آپ کی چیزوں بھی ریگولر ہو جائیں, آپ کے ہارمونس بھی مینٹین ہو. سملرلی آئی ووڈ سے کہ ہارمونس بھی ڈفرینٹ, تھائرائڈ بڑھا ہوا ہے, فاسٹنگ انسولین بڑھا ہوا ہے, ڈفرینٹ ہارمونس ہوتے ہیں. 3 اور 4 to 5 ہارمونس ہوتے ہیں جن کو ہم چیک کرتے ہیں فار کنسیونگ. تو کون سا ہارمون ہے اس کی اگر ہم ٹارگیٹڈ میڈیکیشن دیں تو پھر اس سے بھی آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے. اچھا, اس کے لیے بھی باقاعدہ ٹیسٹ ہوتا ہے نا جس میں آپ کے ہارمون کا جو ہے وہ کلیئر ہو جاتا ہے کہ آپ کو کس ہارمون کی جو ہے وہ ضرورت ہے. اچھا, یہ سوال بڑا امپورٹنٹ ہے جس پر ابھی ڈاکٹر صاحب ابھی بات کری تھی. اس پہ بھی تینوں ایکسپرٹ کی جو ہے وہ اپنا ایکسپیرینس ہوگا کہ آخر مہینہ پہلے ہوتا ہے شادی نہیں ہو رہی, لڑکی شادی نہیں ہو رہی, رشتہ نہیں آ رہا. اب بس شادی ہوئی ہے تو خوشخبری کب آئے گی؟ ارے اس کو ان کو زندگی آپ کو کتنے عرصے بعد آپ کو فکر کرنی چاہیے کہ اب کیوں نہیں خوشخبری, پہلے مہینے سے ہی ٹینشن شروع ہو جاتی ہے. یہ ایک بڑی زیادتی ہوتی ہے اس بچی کے ساتھ بھی اور شاید اس لڑکے کے ساتھ بھی. میرا یہ ماننا ہے, ہم جس نیچروپیتھی میں کام کرتے ہیں, کہ اگر شادی ہوئی ہے تو 1 سال تک تو آپ کو کچھ نہیں بولنا چاہیے. ٹھیک ہے. پہلا سال باڈی کے ہارمونل چینجنگ ہوتی ہیں. ایک بچی کی شادی ہوئی ہے, اس کی ایڈجسٹمنٹ ہے, سارا نظام آپ کا یہاں سے چلتا ہے, نئے لوگ ہیں, نئی چیزیں ہیں, آپ کے اندر ایک چیزیں آپ کو تھوڑا غصہ آتا ہے, آپ کی باڈی کی کیمسٹری چینج ہو جاتی ہے. بالکل بالکل. تو 1 سال کے بعد کہیں اگر آپ کو فکر کرنی ہے, اس کے بعد بھی آپ ڈائگنوز کرائیں. صحیح. کیونکہ اس میں بہت سارے, میں آپ کو بتاؤں, ایسے ایسے لوگ آتے ہیں بیچارے, وہ ان کو یہ تک نہیں پتا ہے کہ مجھے پرابلم ہے کیا. یعنی کہ پہلے تو ڈائگنوز, اگر اس میں چھوٹے مسائل بھی کبھی کبھی بڑے بن جاتے ہیں. چھوٹے مسئلوں کی وجہ سے 5 سال بچے نہیں ہوں گے. وہ کیا, جیسے کہ اگر کسی کا صرف ٹیوبس کے اندر اگر تھوڑے سے لیئرز ہوتی ہیں اس میں بنی ہوئی, اگر تھوڑا سا وہ بلاک ہے اور ڈائگنوز بھی نہیں ہو رہا تو لگے ہمیں لوگ دوائیاں کھاتے رہیں گے, تو کسی ڈاکٹر کے پاس ہی جائیں گے نا. صحیح. چھوٹی موٹی چیزیں, تو جیسے ابھی اس بہن نے بولا کہ جی مجھے پیریڈز بچے ہیں, مجھے سائیکل ڈس آرڈر نہیں ہوتے, تو اس سے مشورہ دیا جا سکتا ہے کہ اچھا تم یہ چیز کر سکتی ہو جس سے تمہارے سائیکل ٹھیک ہو جائیں. بچہ نہ ہونا صرف سائیکل کی وجہ نہیں ہوگی, کیونکہ سائیکل ڈس آرڈر ہونا یہ آج کل بہت زیادہ ہے, اور اس میں بھی بہت سارے وجوہات ہیں. لیکن یہ ہے کہ میرا یہ خیال ہے کہ کسی بھی انسان, چاہے وہ میل ہے یا فیمیل ہے, اسے اگر یہ پرابلم ہے
तो खुदारा किसी डॉक्टर के पास जहाँ भी आप समझते हैं, नेचुरोपैथी में, एलोपैथी में, होम्योपैथी में, चेकअप जरूर कराएं। चेकअप जरूर कराएं, टेस्ट जरूर कराएं, डायग्नोसिस जरूर कराएं कि आया प्रॉब्लम क्या है। जब मसला पता चल जाता है तो कहते हैं कि आधा सोल्यूशन वही मिल जाता है आपको। एक कॉलर भी है, अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मैम, मैं जुनेद खान बात कर रहा हूँ कराची से। मैंने डॉक्टर नादिया नवाज से इनफर्टिलिटी के हवाले से सवाल करना था। जी पूछिए। मैडम, मेरी शादी को 4 साल हो गए और अभी तक मेरी वाइफ ने बेबी कंसीव नहीं किया। इससे पहले भी 2 बार हमने ट्राई किया तो मिसकैरेज वगैरह हो गया। तो काइंडली आप उसके हवाले से गाइड वगैरह करेंगी कि आप कहाँ पर होती हैं और हम किस तरह आपसे मिल सकते हैं, मुलाकात कर सकते हैं। अच्छा ठीक है, ओके, थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। जी डॉक्टर साहबा क्या रिस्पॉन्स करें? सना, मैं दोबारा ये कहूँगी जैसे कि अगर 4 साल हो चुके हैं, एक चीज़ होती है फर्टिलिटी को, अब खैर इनफर्टिलिटी जो आप टर्म ले रही थी, अब इसको न्यूअर में अब हम सब फर्टिलिटी कहते हैं, क्योंकि जैसे कि स्टार्ट ऑफ प्रोग्राम में आपने कहा कि इनफर्टिलिटी बहुत ही एक जालमाना अल्फाज है कि आप किसी को कह दें कि यू कैन नॉट बिकम फर्टाइल, आप फर्टाइल नहीं हो सकती। तो अब न्यूअर ज़माने में, न्यूअर रिसर्चेस के बाद इसको सब फर्टिलिटी कहा जाता है। डेट मीन्स अगर किसी कपल की फर्टिलिटी कॉम्प्रोमाइज्ड है तो आप उसे इनफर्टाइल नहीं करेंगे, आप उसे सब फर्टाइल करेंगे, यानी कि ट्रीटमेंट के बाद दे कैन कंसीव। अब सब फर्टिलिटी भी 2 टाइप्स की होती है। एक प्राइमरी सब फर्टिलिटी होती है, यानी कि शुरू से आप कंसीव ही नहीं कर पाए, लेकिन जिस तरह अभी कॉलर ने हमें कहा था 2 मिसकैरेज, 2 मिसकैरेज, दैट मीन्स दे कंसीव्ड लेकिन वो फुल टाइम यानी कि वो फुल प्रेगनेंसी पे नहीं जा पाए। इसके भी अलग और डिफरेंट कॉजेज़ होते हैं। अगर 4 साल हो गए हैं और अगर ये कंसीव कर रहे हैं तो इनके बिल्कुल डिफरेंट कॉजेज़ होंगे। हॉर्मोन्स भी इसमें इफेक्ट प्ले करते हैं, लेकिन दूसरी चीज़ें भी आ जाते हैं। और अगर इस तरह का प्रॉब्लम है तो इसके लिए एक वर्कअप रिक्वायर्ड होता है, जिसमें हमें बॉडी के दूसरे फंक्शंस देखने होते हैं। डायबिटीज़ तो नहीं है, थायराइड तो नहीं है, कुछ और प्रॉब्लम्स तो नहीं है, फीमेल के यूट्रस का शेप कैसा है, मेल के स्पर्म्स कैसे हैं, कोई एबनॉर्मल स्पर्म्स तो नहीं कि प्रेगनेंसी हो तो रही है लेकिन वो चल नहीं पा रही है। तो उसके लिए एक एक्सटेंसिव वर्कअप तो दोनों के टेस्ट और दोनों का उसमें जो है वो चेकअप बड़ा काउंट करता है। एक और कॉलर भी है, अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, कौन बात करें? मुल्तान से। जी कहिए, थोड़ा सा ऊंचा बोलिए। मुल्तान से बात कर रहा हूँ। मेरा सवाल ये है कि मेरी शादी को 12 साल हो गए, तो अपनी बीवी का भी चेकअप कराया, मैंने अपना भी कराया, तो अभी तक जो है ना कोई नहीं आ रहा। तो मेरे में बता रहे, दवाई भी मैंने बहुत खाई, अच्छा की कोई है, अब कोलोडल DF में खा रहा हूँ, तो उससे भी फर्क नहीं पड़ रहा। मुझे डॉक्टर साहब से मैंने करना था, भाई इसका क्या हाल है? आप मुझे ये बताएं कि आपने अपना टेस्ट करवाया है? जी टेस्ट करवाया मैंने अपना, कई जगह से कराया, 12 साल हो गए मुझे। ओके ओके, और ठीक है, राइट। वो कह रहे मैं दवा भी ले रहा हूँ, उन्होंने दवा का नाम भी बताया है कि मैं इस तरह। जी बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। जी डॉक्टर ईसा। बेसिकली देखें, मेल और फीमेल के थोड़े मसाइल डिफरेंट तो होते हैं, ज़ाहिर बात है। तो अगर इन्होंने सीमेन एनालाइज कराया है और किसी डॉक्टर्स को दिखाया, हम नेचुरोपैथी में सीमेन में बहुत सारी चीज़ें होती हैं देखने वाली, जिसे हम देखते हैं, लेकिन स्पर्म काउंट का लेवल अगर हम जो मानते हैं 40 मिलियन से अगर कम हो तो थोड़े मसाइल पैदा हो जाते हैं। अगर वहाँ फोलिकल आपके स्ट्रॉन्ग नहीं है तब भी मसाइल होंगे, ठीक है, प्रीमेच्योर हो। तो अब इनकी रिपोर्ट्स को देखते हुए ही इन्हें हम दवाई रिकमेंड कर सकते हैं। सही। लेकिन मेरा ये कहना होता है कि हर फील्ड में ना अल्लाह ताला ने सबको एक जैसा नहीं रखा होता। सही। कुछ लोग एक ही फील्ड में बहुत स्पेशलाइज होते हैं, मतलब एक हार्ट का है बिल्कुल, तो फिर आप हार्ट वाले के पास ही जाएंगे, आंख वाले के पास नहीं जाएंगे। और ये भी जाते हुए ज़रा देखा करें कि जिस प्रॉब्लम में आप हैं क्या वो उसी फील्ड में स्पेशलाइज है, हाँ, ताकि आपको हेल्प हो सके। अच्छा हकीम साहब, ये ज़रूर बताइए कि जिस तरह अभी इन्होंने कहा, बड़ी अच्छी बात है कि उन्होंने इस चीज़ का एहसास किया कि मैंने बीवी के भी टेस्ट कराए और मैंने अपने भी टेस्ट कराए। एक टाइम था जब ये कहते थे कि नहीं जी, मर्द तो मर्द है, मर्द टेस्ट करा लेगा तो शायद वो मर्द नहीं रहेगा, ये भी एक सोच थी, लेकिन वो भी काउंटर हुई। तो इस बारे में आप क्या कहेंगे? जब आपके पास पेशेंट इस कंप्लेन के साथ आते हैं तो रेजिस्ट करते हैं, या जब आप कहते हैं कि नहीं आप भी अपना टेस्ट करा लो, तो वो फिर ताकि रिपोर्ट आ जाए और चीज़ आगे बढ़ सके? जी, अवेयरनेस तो पूरी इस हवाले से दी जाती है और रेजिस्टेंस आज भी मौजूद है हमारे माशरे में। जो ज़रा सा कम पढ़ा लिखा तबका है उसमें ये चीज़ें ज़्यादा कि हम नहीं कराएंगे, हमारा कराएंगे टेस्ट। लेकिन ज़ाहिर बात है जब वो आते हैं और वो नहीं एक सिलसिला बन रहा, तो मैं हूँ या कोई भी क्लिनिकल सेटअप हो,
وہ اس کو کنکلوڈ کرنے کے لیے اس کو لامحالہ اس میں ٹیسٹ کی طرف لے کے جاتے ہیں اور وہ بہت ضروری ہے. اچھا وہ کیا ہے بیسک ٹیسٹ جو آپ لوگ کرواتے ہیں؟ سیمن انالیسز ہوتا ہے, اس میں ہم کاؤنٹ بھی دیکھتے ہیں, اس میں ہم مارفولوجی بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ آیا اسپرمس کی جو مارفولوجی ہے کوئی ہیڈ ڈیفیکٹس تو نہیں ہے, کوئی ٹیل ڈیفیکٹس تو نہیں ہے, کوئی اور کروموزومل کوئی اس میں پرابلمس تو نہیں ہے, انفیکشنس تو نہیں ہے, کچھ کوئی ڈیفیکٹ نہیں, انفیکشن ہو رہا ہوتا ہے, تو اس کو اگر ایڈجسٹ کر دیا جائے تو کنسیو کر سکتا ہے. رائٹ. اسی طرح خاتون میں بھی دیکھنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. اس میں 3 طرح کی چیزیں ہیں. یہ دونوں جو ہمارے پاس کالرز تھے ان میں سیکنڈری انفرٹیلیٹی کا ایشو ہم کہہ سکتے ہیں اس میں. تو یہ اس میں خاتون جو ہیں اس میں ایک تو یہ ہے کہ اووریز میں کوئی ڈسٹربنس ہے اور وہ ایگ پروڈیوس ہی نہیں کر رہی. ایک یہ کہ ایگ پروڈیوس ہو رہا ہے لیکن کسی بلاکیج کی وجہ سے یا کسی انفیکشن کی وجہ سے وہ آگے فارورڈ نہیں ہو رہا, موو نہیں کر پا رہا. ٹھیک ہے. تیسرا یہ کہ وہ ابھی عیسیٰ بھائی بھی بات کر رہے تھے کہ بلاکیج ہو جاتی ہے. تیسرا یہ کہ پروڈیوس بھی ہو رہا ہے, موو بھی کر رہا ہے, لیکن جب یوٹرائن لائن میں جب آ کے ڈیٹیچ ہونے کا موقع آتا ہے, اس کو اٹیچ ہونے کا, تو پھر وہ وہاں پہ اٹیچ نہیں ہو پاتا. صحیح. وہ کمپلیکیشنز جو ہیں اس کو مینیج کرتے ہوئے پی سی اوز, ابھی ڈاکٹر عیسیٰ صاحب نے بھی ذکر کیا, یہ اتنی ایک نزلہ بخار کھانسی کی طرح ہمارے یہاں آج کل کامن ہو گیا. پھر اس کی قسمیں کہ آیا یہ اسٹریس انڈیوسڈ ہے یا یہ شوگر انسولین انڈیوسڈ جو ہے وہ ہے پی سی اوز. پھر اس میں ایک ہڈن بھی آتا ہے کہ آپ نے ڈائٹ شروع کی, آپ ویجیٹیرین ہو گئے, زنک کی جو ہے ڈیفیشنسی ہو گئی. اچھا تو بیلنس امپورٹنٹ ہے, بیلنس ڈائٹ, تاکہ سارا نیوٹریشن آپ کی باڈی میں جا سکے. ایک فیکٹر اس میں اور بہت امپورٹنٹ ہے. جی جی پلیز. وہ یہ کہ شادی ہوئی, آپ ان کا جی ابھی تو بہت ارلی ہے, لیٹس انجوائے, ابھی ہم ٹائم لگائیں گے, تو انہوں نے جو ہے وہ پلز, وہ کانٹراسیپٹیو پلز یوز کی ہیں. ریورسیبل ہے لیکن بہت ساری جگہوں پہ وہ ریورسیبل نہیں رہتا. صحیح. اور وہاں پھر کمپلیکیشنز آنی. میں ایک کیس خود بھی ایسا جانتی ہوں جہاں پر یہی تھا, کنسیو کیا, پھر اس کے بعد کانٹراسیپٹیو پہ چلے گئے اور اب اٹس بین 20 سال ہو گئے ہیں اور اب بس معاملات کچھ خاص اچھے نہیں ہیں. ایک کالر بھی ہے. السلام علیکم. ہیلو ہیلو. جی وعلیکم السلام. جی اونچا بولیے تھوڑا سا. کون ہے ہمارے ساتھ؟ السلام علیکم. جی جی وعلیکم السلام. جی سلمان احمد بات کر رہی ہوں, ڈاکٹر عیسیٰ صاحب سے بات کرنی ہے. جی جی سن رہے ہیں آپ کو, کہیے. جی ڈاکٹر عیسیٰ صاحب, یہ مجھے شادی کو 22 سال ہو گئے ہیں اور پریگنینسی کا کوئی حاملہ نہیں ہوتا ہے. ڈیپینڈ آن اللہ پہ ہوتا ہے, مگر میں نے تمام کوششیں کر لی, سب کچھ کر لیا, مگر کوئی چانس نہیں بنتا. آئی ڈونٹ نو واٹ ہیپن. ٹھیک. اچھا آپ ایسا کیجیے گا, کنٹرول روم سے آپ ڈاکٹر عیسیٰ کا نمبر بھی لے لیں. آپ کراچی میں ہی ہیں, ایک بار جا کر وزٹ بھی کر لیجیے گا. ان کی موجودگی سے کراچی میں ہوتے ہوئے آپ فائدہ اٹھائیے. بہت بہت شکریہ. کنٹرول روم آپ ان کو نمبر دے دیں. میں بریک لیتی ہوں, بریک سے جب ہم واپس آتے ہیں تو اس حوالے سے مزید بات کریں گے. دیکھتے رہیے جی اٹھا پاکستان. جی ناظرین, ایک بار پھر سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. بے اولادی وجوہات کے اس حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. پینل موجود ہے, ایک کالر بھی ہے. السلام علیکم. ہیلو ہیلو. کال کی تھی, دراصل ہمارے یہاں لائٹ چلی گئی ہے. اچھا, تو آپ کے الیکٹرک کال کری تھی یا جی اٹھا پاکستان میں؟ جی ٹی وی پاکستان جو بھی پروگرام چل رہا ہے. جی جی میں ثنا بات کر رہی ہوں. آپ کیسی ہیں؟ ہاں میں شکر اللہ کا میں ٹھیک ہوں. بس مجھے ڈاکٹر سے پوچھنا تھا, جو حکیم صاحب بیٹھے ہیں. جی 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 سوال بتائیے. ہاں ہماری شادی کو نا 12 سال ہو گئے ہیں. اوکے. تو ہم نے ٹیسٹ بھی کروائے ہیں, تو میری ٹیسٹ تو ماشاءاللہ کلیئر آئی ہے, لیکن میرے ہسبینڈ کی جو ٹیسٹ ہے اس میں تھوڑا پرابلم آیا ہے. ٹھیک ہے. بتا رہے ہیں ڈاکٹر صاحب, ہاں ان میں تھوڑا پرابلم آیا ہے. تو انہوں نے کہا تھوڑی آپریشن کروائے, وہ بھی ہم نے کروائی. اوکے. پھر بھی ہم اللہ پہ رکھ کے بیٹھے ہیں, اگر کوئی چانس ہو تو. اچھا, آپ کے ابھی گھر میں لائٹ ہے یا نہیں ہے ابھی لائٹ؟ ابھی نہیں ہے. ابھی نہیں ہے. آپ کال پر ہی رہیں, کال بند مت کیجیے گا ان کی. کنٹرول روم پلیز میری ریکویسٹ ہے, اب آپ ان کو آنسر کر دیں. میری بہن, آپ کے ہسبینڈ اور آپ کو آنا پڑے گا آپ کے ٹیسٹ لے کر, کیونکہ جو کچھ آپ بتا رہی ہیں, آپ نے ٹریٹمنٹ کرایا اور ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ آپ کو کیا دوائی دینی چاہیے. تو ظاہری, اور ایک دوائی آج میں یہاں بھی بناؤں گا اگر مجھے اللہ نے موقع دیا. اگر تو آپ کے ہسبینڈ کے ایشوز ہیں اسپم کاؤنٹ کے, مجھ سے دوائی لینے سے بہتر ہے جو آج میں یہ بنا رہا ہوں ان کو ریگولر کھلائیے اور ہر 4 مہینے کے بعد ان کا ٹیسٹ کروائیے. اللہ تعالیٰ نے چاہا تو اسی سے مسئلہ حل ہو جائے گا, ادروائز رپورٹ جب میرے سامنے ہوں گی تو شاید میں اور زیادہ بہتر بتا پاؤں. ٹھیک ہے, رائٹ. بہت بہت شکریہ. آئی ہوپ آپ نے سن لیا ہوگا. اچھا, یہ تو آلٹرنیٹیو میڈیسن یہ کہتی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کیا سجیسٹ کریں گے جب سپرم کاؤنٹ کم ہو, تو پھر کیا آپ لوگ سجیسٹ کرتے ہیں ایسے پیشنٹ؟
پہلے تو ہمیں اس کو دیکھنا ہے کہ کاز کیا ہے. ٹھیک ہے. اگر ڈیفیکٹس ہیں اس میں تو وہاں تو پھر ہم اس کے لیے بات کریں گے. انفیکشن ہے تو انفیکشن کو دور کریں گے. ٹھیک ہے. کسی ڈیو ٹو ڈیفیشنسی ہو رہا ہے, جیسے زنک ہے, ہم وائٹامن ای دے رہے ہوتے ہیں اور اس طرح کی چیز دے رہے ہوتے ہیں, تو اس کو ہم نے مینیج کرنا ہوگا. تو یہ سب چیزیں مل کر جو ہے وہ ایک رپورٹ سامنے ہوں. اور پھر میں اسی پینل کے توسط سے بھی کہوں گا کہ یہ سیلف میڈیکیشن کی طرف, نسخے ڈفرینٹ جو ہیں اس طرف کوشش کیجیے نہ جائیں. ٹھیک ہے. ہمیشہ جائیے سیٹ اپ میں, وہاں اپنا چیک اپ کرائیے اور رپورٹس دکھائیے, اور پھر اس کو جو روٹ کاز ہمارے پاس سمجھ میں آتی ہے اس کے اکثر ہم مس ہینڈل کرتے ہیں اپنی بیماری کو, جس کی وجہ سے وہ اتنی کمپلیکیٹڈ نہیں ہوتی جتنی ہو جاتی ہے. نہیں, خاص طور پر گوگل بابا, اللہ رحم کرے, ایسی چیزیں پڑھی ہوئی ہوتی ہیں اور بیماری کے بارے میں کچھ اتنا پڑھ لیتے ہیں لوگ, اسٹریس میں چلے جاتے ہیں. صحیح. کیونکہ ریسرچ کی بنیاد پر بہت کچھ ہوتا ہے. صحیح. لیکن ایک پروفیشنل کو پتا ہے, میں آپ کو چھوٹی سی بات بتا رہا ہوں, ایک انسان کی پوری اسپرم کاؤنٹ کی رپورٹ صحیح ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے, صرف تھوڑے سے پس سیل بڑے ہوئے, ایک انفیکشن ہے. بالکل صحیح. ہمارے الٹرنیٹو میں کہتے ہیں بھائی 3-4 مہینے کا علاج ہے, وہ 8 سال سے اس کو بچا ہی نہیں ہو رہا ہے. تو اب جب ڈائگنوز نہیں ہو رہا ہے اور آپ گوگل بابا سے مدد لے رہے ہیں تو آپ صرف اپنا وقت ضائع وہ صرف سرچنگ جو ہے وہ اسٹیشن ہے, یہ ریسرچ اسٹیشنز ہیں, کیونکہ یہ لوگ دن رات ریسرچ کر رہے ہوتے ہیں. تو پلیز ذرا اس چیز کو سمجھے, اور جو آپ کی پڑوسی نے بات کر دی یا فون پر کسی دوست نے بول دی, ذرا ان چیزوں کو اگنور کیا کیجیے. ایک اور کالر ہیں. السلام علیکم. ہیلو. ہیلو, السلام علیکم. میں صبا قاسم بات کریں اسلام آباد سے, آپ کی ریگولر کالر ہوں. میری طرف سے آپ کے مہمانوں کو سلام. وعلیکم السلام. سب سے پہلے السلام. جب بھی آپ کوئی اچھا موضوع لیتی ہے نا تو میری کال آپ کی ڈراپ ہو جاتی ہے, میری کبھی بھی آپ کال نہیں لیتی. اچھا, میرا ڈاکٹر صاحب سے یہ کوشچن تھا کہ میری ڈی این سی تو خیر نہیں ہوئی تھی, بچے ابارشن ہوا تھا, 15-20 دن ہوئے. تو ایک تو یہ ہے کہ یعنی کتنے مہینے بعد مجھے پھر دوسرا بچہ یعنی کرنا چاہیے, کیونکہ کمزوری بھی ہو گئی ہے. دوسرا میرا ایک بھائی ہے, اس کی شادی کو 14 سال ہو گئے ہیں نا. ان کی مسز کا پہلے تو یوٹریس کا مسئلہ تھا, پھر بیبی مدر میں کوئی چیز تھی, پتہ نہیں کیا تھا, وہ بھی آپریٹ ہوا. پھر انہوں نے ابھی ریسنٹلی 6 مہینے پہلے کراچی میں انہوں نے کروا تھا 5-6 لاکھ لگا کے, وہ جو سیل والا حساب کتاب ہوتا ہے نا, تو وہ بھی ان کا نہیں ہوا. تو اس کے بارے میں بھی ذرا بات. سیل والا کچھ کہہ رہی ہے, کیونکہ میں ان چیزوں کو. اچھا اوکے, یہ بتائیے آپ کے آلریڈی پہلے بچے ہیں؟ جی آپ پہچانیے مجھے, میں آپ کی ریگولر کار ہوں, میرے 3 بچے ہیں. صبا جی عمر ایسی ہو گئی ہے, میں بھول جاتی ہوں, معذرت ہے بہت. صبا جی بادام کھایا کریں, بادام. اوکے, بہت شکریہ آپ کے مشورے کا. ابھی ہم پوچھتے ہیں, بہت بہت شکریہ آپ کی کال کا. ایسا بھی ہوتا ہے ایسے بڑے بڑے شہروں میں. سو ڈاکٹر صاحبہ کیا رسپانس کریں گے؟ جی, صبا نے ابھی ڈسکس کیا کہ ان کے بھی ریسنٹ ڈی این سی ہوئی ہے, ابارشن. 15 دن ڈی این سی نہیں ہوئی, جسٹ ابارشن ہوا ہے. تو یوزلی جو ہم ایڈوائز کرتے ہیں صبا, پہلے تو ابارشن کا کاز کیا تھا. اگر ابارشن کا کاز کوئی میڈیکل چیز تھی تو بیٹر یہ ہوتا ہے کہ اس کو آپٹیمائز کر کے اپنے ڈاکٹر سے دیکھیں, اس کو آپٹیمائز کریں. جب وہ نارملائز ہو جائے تب دوسری پریگنینسی میں انٹر ہوں, جو کہ رفلی 6-7 منتھس 8 منتھس کا ٹائم لے سکتا ہے. کہہ رہی ہے بھی ویکنیس بہت ہے مجھے. اگر ویکنیس ہے تو ایک, اگر آئرن کی ڈیفیشنسی ہے, بلڈ کی ڈیفیشنسی, تو پہلے اپنے میڈیکل پیرامیٹرز کو, اپنی باڈی کو اچھی ہیلتھ میں لا کے پریگنینسی میں انٹر کریں گی تو سکسیزفل پریگنینسی کے چانسز انکریز رہیں گے. اگر ایسا کچھ نہیں ہے, جسٹ ایک اسپونٹینیس مسکیریج ہوا ہے, جو کہ بہت کامن ہے, آلموسٹ 20% مسکیریجز کامن ریٹ ہوتا ہے. اگر اتنا کامن صرف جسٹ ایز مسکیریج ہے تو آپ آرام سے 3-4 مہینے کا گیپ کر کے اچھی غذا لے کے, اچھے سپلیمنٹس, ملٹی وائٹامنس لے کے سیکنڈ پریگنینسی میں صحیح. رائٹ. سو بریک مجھے لینا ہے, بریک سے واپس آتے ہیں, مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. جی اٹھا پاکستان. ونس اگین ویلکم بیک. جی اٹھا پاکستان میں ناظرین آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں. بے اولادی کی بڑھتی ہوئی شرح, وجوہات کیا ہیں, کیا کر سکتے ہیں اگر آپ کو یہ مسئلہ ہے, کیونکہ زندگی میں رونق ہی نہیں رہتی. وہ کہتے ہیں نا گھر میں 10 پڑے ہیں, اگر ایک بچہ ہے تو اس سے ساری رونق ہوتی ہے. اور ہمیں زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے ڈیفینیٹلی وہ ایک کہتے ہیں نا کہ ایک خوشی کی ضرورت ہوتی ہے, ایک احساس کی ضرورت ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ سب کو اپنی اس خاص نعمت اور رحمت سے نوازے. آپ کی کالز بھی ہم شامل کر رہے ہیں. پینل ہمارے ساتھ موجود ہیں, حکیم محمد امجد صاحب ہیں, ڈاکٹر نادیہ نواز ہیں, ڈاکٹر عیسیٰ ہمارے ساتھ موجود ہیں. کالر ہیں. السلام علیکم. ہیلو.
ओके राइट। अच्छा, जिस तरह अभी हम ब्रेक पे जब जा रहे थे तो डॉक्टर साहबा जो कॉलर थे उन्होंने भी बात की, उन्होंने कहा कि 12 साल, अभी आज जितने भी कॉलर्स आए 12 साल 14 साल 21 साल, ये जो एक इतना अरसे बाद एक तो आप होप खो देते हैं, फिर आप ज़िंदगी को वैसे चैरिश भी नहीं कर पा रहे होते क्योंकि वो एक ख्वाहिश के पीछे आप भाग रहे होते हैं। सो डू यू थिंक कि ये एक स्ट्रेस फैक्टर जो इतना ज़्यादा बढ़ जाता है ये भी आपको जो है वो फिर इस तरह की प्रॉब्लम में मुब्तला रखता है? बिल्कुल सना, इस बारे में मैं ज़रूर बात करना चाहूँगी। इनिशियली आपने भी एक और भी इसके साथ सवाल एसोसिएटेड है जो आपने किया था कि कितने टाइम के बाद एक कपल को सोचना चाहिए कि अब हमें ट्रीटमेंट की तरफ जाना चाहिए। तो डॉक्टर ईसा ने बताया था 1 ईयर। जो हमारी रिकमेंडेशंस होती हैं वो यही होती हैं कि अगर कोई हेल्दी कपल है जिसको कोई बीमारी नहीं है, जिनकी एज फीमेल लेस देन 30 है, मेल की भी एज 40 अबव नहीं है, तो उनको 1 ईयर तक, इवन 2 ईयर तक भी वो फ्रीली वेट कर सकते हैं। 90% ऑफ द कपल बाय द एंड ऑफ 2nd ईयर कंसीव कर जाते हैं। ओनली कुछ माइनॉरिटी होती है जो रह जाती है जिनको फिर फर्दर वर्कअप या ट्रीटमेंट की नीड होती है। लेकिन स्ट्रेस फैक्टर जो आ जाता है, शादी हुई पहले महीने से जो हमारे पास पेशेंट आते हैं 6 महीने हो गए लेकिन वो इतना अपने आप को सवार कर लेते हैं कि वो उनके हार्मोन्स को इम्बेलेंस करना स्टार्ट कर देता है एंड देन फाइनली वी एंड अप इन अ रियल इनफर्टिलिटी, जो कि हमें नहीं लैंड अप होना चाहिए था। यस, ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि अगर किसी फीमेल की एज ज़्यादा है, फॉर एग्जांपल अगर वो 35 के बाद मैरी कर रही हैं, उसके साथ कोई और बीमारियां हैं, शुगर है, ब्लड प्रेशर है, कोई और प्रॉब्लम, तो उनको फिर 6 महीने अगर उन्होंने कंसीव नहीं किया तो फिर उनको ज़रूर एक दफ़ा डॉक्टर को चेकअप कराना चाहिए, उनको लेट नहीं अच्छा डॉक्टर साहब, एक कॉलर भी हैं लेकिन मैं ये भी जानूंगी कि जो कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स की बात हुई थी कितनी सेफ हैं और इसको फिर कैसे मैनेज कर सकते हैं? रिगार्डिंग कॉन्ट्रासेप्टिव पिल जो अब तक हमारे पास अपडेटेड रिसर्चेज हैं, दे आर टोटली सेफ। उसको हम टोटली से, क्योंकि वो मोर और लेस आजकल ऐसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स आ रही हैं जिसमें डोजेजेस की ऐसी बैलेंसिंग हुई हुई है जो हमारे नॉर्मल बॉडी के हार्मोन्स को मिमिक करती हैं, यानी कि नॉर्मल बॉडी के हार्मोन्स जैसी होती हैं। तो हम तो फ्रीली सेव कराते हैं एंड वी रेयरली सी इवन पीसीओएस के पेशेंट में अगर किसी को रेगुलराइज कराने हो पीरियड्स को तो हम उनको भी ऑप्ट करते हैं। अच्छा, लेकिन इसमें भी ये है कि अगर आप इस चीज़ को यूज़ करने के लिए जा रहे हैं तो एक बार कंसल्ट से डिस्कस कर लें कि आपको कितनी डोज लेनी है, कौन सी लेनी है, ठीक है? जिस तरह हर्ब्स भी बता रहे होते तो ये लोग बताते होते इतनी लेनी है, इतनी चीज़ लेनी है, एक बार कंसल्ट कर लें ताकि वो चीज़ आपको हार्म ना कर सके। एक कॉलर भी है, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम सलाम जी, कौन है हमारे साथ? जी, ताहिरा मुल्तान से। जी ताहिरा साहबा, कहिए क्या पूछना चाहेंगे? डॉक्टर ईसा से बात कर रही जी, सुन रहे हैं आपको। जी अस्सलाम वालेकुम। जी, मेरी बेटी है जी, 8-9 साल से उसे ये मसला है, उसे लकोरिया की बीमारी है, अब 10-12 साल की हो गई है, बहुत वीक है, कुछ खाती नहीं है, बिल्कुल बस सोचती रहती है। अच्छा, हाँ जी, अभी 12 साल की है? जी 12 साल की अब हुई है, लेकिन उसे ये बीमारी 8-9 साल से है। अच्छा, ठीक है, राइट, ऑन एयर सुनिए। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। जी बिल्कुल, मैं बहन स्पेशली रिक्वेस्ट करूंगा, और सवाल तो आपका है लेकिन हज़ारों मेरी बेटियां ऐसी होंगी जो इसमें सफ़र कर रही होती हैं। कमर में, टांगों में दर्द होना, चिड़चिड़ापन होना, पानी का कम इस्तेमाल ऐसी बच्चियां करेंगी, आधा घंटा घंटा काम कराएं थक जाएंगी। तो पहली फुर्सत में आप इसका इलाज करें। हम हिकमत में कहते हैं ये दीमक है हड्डियों का, और जब ये 30 के बाद बच्चियां पहुंचती हैं तो किसी न किसी हड्डियों की बीमारी में मुब्तला भी अक्सरियत इनकी हो जाती है। तो इसकी जो रेमेडी है, मैं आसान तरीका आपको बताऊंगा। हमारे यहाँ तो दवाई होती है 1500 रुपये की, मैं देता हूँ, लेकिन मैं आपको और अच्छा तरीका बताता हूँ कि आप मेरे नाम से यूट्यूब पे चले जाएं। जो दवाई मेरे क्लिनिक में होती है वही दवाई वहाँ मैंने बनाई हुई है। खुद बनाएंगी तो 500 रुपये और बच जाएंगे, तो बचाएं 500 रुपये भी और दवाई भी बनाएं, बजाय मुझसे खरीदे आप। ठीक है, तो वो दवा जो है वो आप वहाँ पर देख सकते हैं। 8-10 जड़ी बूटियाँ पड़ती हैं तो वो बना लेंगी, आराम से मिल जाती हैं हर जगह। ठीक है, बाकी मैं नेक्स्ट टाइम डॉक्टर ईसा आप ले भी आइएगा, ऑन एयर भी बना लेंगे हम इसको ना, उस वक्त भी हम डिस्कस कर लेंगे। अच्छा वकीम साहब, आप क्या सजेस्ट करते हैं इस हवाले से अगर ये प्रॉब्लम में पेशेंट आता है तो? जो एज इन्होंने बच्ची की बताई है उसमें ये जो जिस तरह की चीज़ें हम डिफरेंट चिप्स हैं और जंक फूड है, फास्ट फूड है, हाँ। फास्ट फूड है, और फिर प्लस हाइजीन इश्यूज वो एक बहुत बड़ा फैक्टर है। ये कहाँ रहती हैं आई डोंट नो, तो वो उन सब चीज़ों को मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। सही, ठीक है। अभी ये जो एज बता रही हैं उसमें बच्ची जो है वो ट्रांसफ़र होगी एक नए हार्मोनल चेंजेस आएंगे उसकी बॉडी में, तो वहाँ अगर ये चीज़ें तो उसमें जो वीकनेसेस आएंगी
وہ اس کو بہت جلدی جو ہے وہ ڈسٹرب کریں گی ہر حوالے سے. ٹھیک ہے. اچھا یہ ایج جس ایج میں یہ بچی ہے یا جس طرح ابھی انہوں نے بھی ذکر کیا کہ ایک وہ آپ کی باڈی میں آپ کے مزاج میں ہر چیز میں ایک تبدیلی آتی ہے ٹین ایج میں آگے, کیا وہاں پر کچھ چیزوں کی احتیاط لازم ہوتی ہے تاکہ آپ اپنی آگے والی اس جو آپ کی میرج لائف ہے اس میں اس طرح کی پرابلم سے خود کو بچا سکیں؟ اس میں کوئی خیال اس طرح کی احتیاط کی جا سکتی ہے؟ دیکھیں یہ ایک ٹرانزیشن فیز ہوتا ہے سنم, جب باڈی چائلڈہڈ سے ایڈولسنٹ فیز یعنی کہ جوانی کی طرف آ رہی ہوتی ہے 12 to 13 ایئرس, جبکہ لڑکیوں کو مینسز اسٹارٹ ہونے والے ہوتے ہیں, باڈی میں بالکل بڑے والے چینجز آ رہے ہوتے ہیں. اس دوران سے اگر تھوڑی سی مدر پیرنٹس اپنے بچوں کی حوالے سے کاؤنسلنگ کریں, ان کے ڈائٹ کے حوالے سے, ان کے جاگنے سونے کے حوالے سے, ان کے ایکٹیو رہنے کے حوالے سے کہ دس از ناٹ اے بیماری جو ان کے ساتھ اب ہو رہا ہے, یہ ایک نارمل لائف کا حصہ ہے, اور اب اس سے اگر چیزوں کو اچھا رکھا جائے گا تو آگے جا کے چیزیں اور بہترین میں کنورٹ ہوں گی. تو ہمیشہ چیزوں کو لائف سٹائل سے ہی اسٹارٹ کریں. کھانے پینے میں جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ جنکس کی جو چیزیں وہ اب ان کو کہیں کہ بچے اب آپ گھر کی چیزوں پہ آئیں. گرین ویجیٹیبلس کا بہت رول ہوتا ہے ہارمونس کی بیلنسنگ میں, تو گرین ویجیٹیبلس کی طرح اسٹیٹک لائف اسٹائل نہ رہے. پورے دن میں 20 to 30 منٹس کی ایکٹیویٹی ان بچوں کو بولیں کہ اب آپ کریں. واک ہو گئی, کوئی کریکولر ایکٹیویٹیز ہو گئی اسکولس میں, اس میں آپ حصہ لیں. زیادہ سوچیں نہیں. جاگنے آج کل ہمارے یہاں جاگنے سونے کا پیٹرن بہت ڈسٹربڈ ہے. رات کو جاگ رہے ہوتے ہیں, دن میں سو رہے ہوتے ہیں, اور یہ جو برین میں ہم لوگ اپنے سائنٹیفک چیز کہتے ہیں کریکارڈین ردم, یعنی کہ باڈی کا ردم چینج ہو جاتا ہے جس سے ہارمونل امبیلنسز سامنے آتے ہیں. رائٹ یہ جو فیشن بن چکا ہے نا کہ ہم نے بیف نہیں کھاتے, ہم مٹن نہیں کھاتے, بس ہم چکن کھاتے ہیں, یہ بہت بیلنس رکھنا بڑا امپورٹنٹ ہے. کچھ اور چیزیں ہیں وہ بھی ہم ڈسکس کریں گے, اینڈ آپ کی کالز بھی میں شامل کرتی ہوں. بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد آتے ہیں پھر جی اٹھا پاکستان. ونس اگین ویلکم بیک. جی اٹھا پاکستان میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اینڈ بے اولادی کے حوالے سے ہم بات کریں. کالر بھی ہیں. السلام علیکم. ہیلو. جی وعلیکم السلام. ہمارا سوال ڈاکٹر صاحب کے لیے ہے. جی ہمارا بچہ نہیں ہوتا ہے, 5 سال ہو گیا شادی کو ہمارا. ہم جس ڈاکٹر کے پاس بھی گیا, ہمیں ڈاکٹر نے بولا کہ آپ کو لیزر کا ضرورت ہے بیگم کو, مطلب وہ لیپروسکوپی کہتا ہے اس کو, ہوتا ہے وہ. تو ہم ڈاکٹر صاحبہ سے ہمارا گزارش ہے اگر وہ ہم کو بتاتا ہے کہ مطلب یہ آپریشن ٹھیک ہے تو ہم کرائے. ہم میڈم کا ہم نے بڑا نام سنا ہے. ہم چاہتا ہے کہ ہم ڈاکٹر صاحب سے مشورہ لیں, ہم پھر اس کو دکھائے گا. اچھا آپ کراچی سے کال کریں. جی ہم کراچی سے. اچھا ٹھیک ہے, ابھی میں ڈاکٹر صاحبہ سے پوچھتی ہوں وہ کہاں بیٹھتی ہیں, آپ نوٹ کر لیجیے گا, آپ جا کر ان سے پرسنلی مل بھی لیجیے گا. بہت شکریہ آپ کی کال کا. جی ڈاکٹر صاحبہ. جی اچھا, ملنے کے لیے تو میں بتا دوں کہ میں بحریہ انٹرنیشنل ہاسپٹل بحریہ ٹاؤن کراچی میں ہوتی ہوں 9 to 5 منڈے ٹو سیٹرڈے. تو بالکل ہماری انفرٹیلیٹی کلینک ساتھ ہی ساتھ چل رہی ہوتی ہیں, اور یہی کہوں گی کہ آپ دونوں پارٹنرز میاں بیوی دونوں کے دونوں آئیں تاکہ دونوں کی اچھے سے ہسٹری ایگزامینیشن اور جو بھی اچھا مفید مشورہ وہ دیا جائے. یہ جو جس کی بات کریں لیزر, اس کو ایکچولی ہم سنا لیپروسکوپی کہتے ہیں. اگر کوئی بھی کپل ہو, جس طرح کی ہماری بات چیت چل رہی کہ ورک اپ کیا ہونا چاہیے, کیا پرابلمس ہوتی ہیں, تو اس میں ہارمونل پرابلمس از ون آف دا کاز. صرف ایک پرابلم کاز ہے ہارمونل پرابلم. میل کے الگ فیکٹرس ہوتے ہیں اور کچھ ٹیوبل فیکٹرس ہوتے ہیں, کچھ انفیکشنس ہوتی ہیں جو اندر بچے دانی میں ہو جاتی, وہ بھی ایک کاز ہوتی ہیں انفرٹیلیٹی کا یا سب فرٹیلیٹی کا. تو ہوتا کیا ہے, اگر ہم ورک اپ کرا رہے ہیں اس میں سب چیزیں بالکل ٹھیک آ رہی ہیں, تو ان لوگوں کو, خاص کر کے جن کی شادیوں کو 5 سال زیادہ ٹائم, جیسے 12 سال 14 سال والی کالس آ رہی ہیں, ان کو ہم ایڈوائز کرتے ہیں کہ آپ ایک ڈائگنوسٹک لیپروسکوپی کرائیں. یہ ایک پروسیجر ہوتا ہے جس میں ہم ایک کیمرہ ٹمی کے اندر یعنی کہ پیٹ کے اندر ڈالتے ہیں پورا بیہوش کر کے. دس از اے سارٹ آف ٹیسٹ, لیکن یہ 1 دن کا ایڈمیشن اس میں ریکوائرڈ ہوتا ہے. اس میں کیا ہوتا ہے, یہ سرجری نہیں ہے, دس از ناٹ اے سرجری, یہ صرف ڈائگنوسس کا ایک پروسیس ہے. یہ کلیئر کر لیں, کیونکہ ہم جس طرح بایوپسی پہ بھی جاتے ہیں ہم کہتے ہیں یہ سرجری نہیں, یہ ٹریٹمنٹ, یہ صرف ابھی انالیسس ہو رہا ہے کہ یہ جس کو ہم کہیں گے ڈائگنوسٹک پروسیجر ہے. اس میں ہم کیا کرتے ہیں کہ جب کیمرہ ٹمی میں ڈالیں گے تو ہم یوٹرس کو, اووریز کو, ٹیوبس کو اچھے سے کیمرہ میں ویژولائز کرتے ہیں. ظاہر ہے جو کچھ چیزیں الٹرا ساؤنڈ پک اپ نہیں کر پاتی, کچھ ایگزامینیشنز پک اپ نہیں کر پاتی, لیکن اس سے جب ہم اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ ہیلتھ کیسی ہے, اندر چیزیں انفیکشن کی وجہ سے جڑی ہوئی تو نہیں ہیں,
ट्यूब्स ब्लॉक तो नहीं है, ओवरीज की अपीयरेंस कैसी है, तो उससे हमें काफ़ी अच्छा अंदाज़ा हो जाता है कि इसको किस ट्रीटमेंट पे लाया जाए। राइट, तो बिल्कुल आ सकते हैं, हमारे यहाँ जो पेशेंट्स आते हैं हम उनकी लेप्रोस्कोपी ठीक भी है। परफॉर्म करते हैं, इवन इससे भी ज़्यादा एडवांस रिप्रोडक्टिव टेक्निक से जो हम सारी ठीक है। वहाँ तो अगर perform आपको करते हैं। डॉक्टर ने सजेस्ट किया तो फिर आपको वो चीज़ लाजमी करा लेनी चाहिए। अच्छा हकीम साहब, ये ज़रूर बताइए कि जिस तरह हमने ख़वातीन के हवाले से बात की कि जी आपको जब आप टीन एज की तरफ जा रहे हों तो भी आपको ये एहतियात करनी है, फिर ये सारी लाइफस्टाइल की बात है, मर्दों को भी तो अपने लाइफस्टाइल का ख्याल रखना है ना, उनके लिए भी कुछ चीज़ें होंगी जिसकी एहतियात लाजिम है। मैं चाहूँगी उनको भी आप मेंशन कर दें। कॉलर भी ले लूँ, फिर उनका सवाल भी आप साथ ले लीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। वालेकुम सलाम। सना, मैं अनीला बात कर रही हूँ। जी अनीला, कहाँ से कॉल करी हैं? जी मैं कराची से कुरंगी से बात कर रही हूँ। जी बताइए। डॉक्टर नादिया नवाज की पेशेंट हूँ। ओके। जी मैं बताना चाहती हूँ कि मेरा ब्लड क्लॉटिंग का मसला था। अच्छा। जिसकी वजह से मेरे 3 मिसकैरेजेस हुए और फिर किसी ने मुझे डॉक्टर नादिया नवाज का बताया जो कि बहरिया इंटरनेशनल हॉस्पिटल में होती हैं। फिर मैं उनके पास गई, डॉक्टर नादिया नवाज के पास, उनसे मैंने ट्रीटमेंट लिया और फिर मैंने कंसीव किया और माशाअल्लाह। उसके दौरान उन्होंने ही मेरा ट्रीटमेंट सारा किया था और वो मेरा बेटा जो है वो बिल्कुल शुक्र है कि बिल्कुल सही पैदा हुआ, अभी 2 साल का हो गया है। माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह ताला आपके बेटे को सेहत दे और आपको औलाद की खुशियां नसीब करे। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी कॉल को। आमीन आमीन, थैंक यू। और बहुत अच्छी हैं डॉक्टर नादिया नवाज। माशाल्लाह। थैंक यू अनीला, मेरी तो थैंक यू। फैन बन गई हैं, बहुत अच्छी मैं हैं, बिल्कुल बहुत अच्छे पहचान से गई treat आपको। करती हैं। राइट, चलें, जज़ाकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया, आप आई, आपने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया। जी हकीम साहब। बच्चा हो या बच्ची, जब वो अब आ रहा है हार्मोनल चेंजेस की तरफ, तो फिर उसमें ज़रूरी है, माँ बाप का बहुत बड़ा रोल है। जिस तरह लड़कियाँ बहुत ज़्यादा इंगेज होती हैं अपनी माँ के साथ, ऐसे लड़के जो हैं वो अपने वालिद के साथ इंगेज नहीं होते। तो काउंसलिंग एक बहुत बड़ा फैक्टर है। ठीक है। उनको समझाना क्या अच्छा है क्या बुरा है, कैसे जो चेंजेस आ रही हैं उसको कैसे आपने अपने ऊपर अप्लाई करना है। फिर नींद का पैटर्न, अपनी बॉडी हार्म नहीं करनी है, बॉडी को नुकसान नहीं पहुंचाना है। नींद का पैटर्न, आजकल मोबाइल का सिलसिला है, गैजेट से बहुत ज़्यादा अटैच हो गए हम लोग, बच्चे हमारे स्पेशली। तो रातों को बैठ के वो मुख्तलिफ गेम्स खेल रहे हैं और वीडियोस देख रहे हैं, वो एक बहुत बड़ा मसला हो गया है। और जब तक वो मैनेज नहीं होगा, हम डिस्टर्बेंस की तरफ आगे बढ़ते चले जाएंगे। सही, ये चीज़ आपको फिजिकली और मेंटली आपको हार्म कर रही है। बिल्कुल। और फिर उसके बाद ग़िज़ाएँ, ग़िज़ा है, हमारी ग़िज़ा जो है वो बहुत ज़रूरी है। हम ट्रांस फैट का बहुत बड़ा रोल है इस ख़राबी में, वो ठीक होनी चाहिए। ट्रांस फैट क्या चीज़ है? हमारे जितने बेकरी आइटम हैं ये सब के सब ट्रांस फैट हैं। हमें नहीं पता होता किस किस्म का ऑयल इसमें यूज़ हो रहा है। ठीक है। डीप फ्राइंग, जितने हमारे जंक फूड हैं वो भी उसी में आ जाते हैं। फिर मैंने बात की थी रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स की, वो एक बहुत बड़ा नुकसान है, वो पैदा हो रहा है। राइट। तो उन सब चीज़ों को मैनेज करना इस एज में स्पेशली होना बचपन से ही चाहिए, इस एज में जो है वो बहुत ज़रूरी है। ओके राइट। अच्छा, एक और भी मिथ है ये, जब मैं लास्ट टाइम भी शो कर रही थी तो मुझे किसी ने कहा था, मैंने कहा मुझे मौका मिलेगा तो मैं इस पे बात करूँगी। वहाँ ये बात हो रही थी कि जब ये प्रॉब्लम होती है तो खातून को तो एक गायनोकोलॉजिस्ट के पास भेजते हैं, लेकिन एक मर्द कहता है मैं बस हकीम के पास चला जाऊँगा, मुझे डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, हकीम की मैं कोई चीज़ इस्तेमाल कर लूँगा। तो ये जो एक मिथ है, डॉक्टर साहब कॉलर भी ले लूँ, फिर आप इसको ज़रा क्लियर कर दीजिएगा कि ऐसा ये क्यों एक सोच डेवलप हो गई है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी वालेकुम सलाम। जी, कौन है हमारे साथ? जी जी कहिए। वो डॉक्टर ईसा से मैंने पूछना है कि मेरे ना 3-4 अबॉर्शन हुए हैं। ठीक है। तो मुझे वीकनेस बहुत महसूस होती है, टाइफाइड भी मुझे होता रहा है। अच्छा। और मेरा सांस फूलता है। अभी बात करते हुए भी आपका सांस फूल रहा है काफी? हाँ जी, हाथ पैर भी ना सुइयां से चुभती हैं, सुन से होते हैं और उठती हूँ तो बस चक्कर से आते हैं। अच्छा बहन, ये बताएं कि आपने अपना ये जो आम सा टेस्ट होता है जिसे हम CBC कहते हैं, ब्लड टेस्ट आपने कराया है या शुगर के लिए कोई HbA1c कोई टेस्ट कराया है आपने? हाँ जी डॉक्टर साहब, वो HB तो मेरा 13 पॉइंट के ऊपर ही होता है। अच्छा माशाल्लाह, ठीक तो है। शुगर BP भी नहीं है, लेकिन ये पता नहीं क्या रीजन है। ठीक हो गया। अच्छा ठीक है, ओके राइट। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। डॉक्टर साहब मैं ब्रेक ले लूँ, फिर आते हैं तो फिर आप डिस्कस कर लीजिएगा इसको। हमारे साथ रहिए, मिलते हैं ब्रेक के बाद। जी उठा पाकिस्तान है।
ونس اگین ویلکم بیک جھوٹا پاکستان میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین, بے اولادی کے حوالے سے آج آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں. پینل میرے ساتھ موجود ہے, آپ کی کالس بھی ہم شامل کر رہے ہیں. ڈاکٹر عیسیٰ آپ کے ساتھ ریمیڈیز شیئر کریں گے. پیپر پین لے لیجئے, ویڈیو بنا لیجئے, ادروائز یوٹیوب پر بھی پروگرامز اپلوڈ ہو جاتے ہیں, آپ وہاں پر بھی جو ہے یہ ساری ریمیڈیز فالو کر سکتے ہیں. ڈاکٹر عیسیٰ, ایک کالر تھی ابھی جب بریک پہ جانے سے پہلے, جب وہ بات کر رہی تھی تب بھی ان کا سانس پھول رہا تھا اور انہوں نے کہا کہ میں کنسیو بھی نہیں کر پا رہی ہوں, تو واٹ ڈو یو سجیسٹ؟ دیکھیں, ایک تو میں نے جیسے 2 ان سے ٹیسٹ پوچھے تو انہوں نے کہا نارمل ہے, تو پھر ان کو جا کر ڈاکٹر سے ملنا چاہیے, کیونکہ سم ٹائم الرجی ہوتی ہے, ایسٹمک ہوتے ہیں بندے, اس میں بھی بریتھ کے ایشوز ہو جاتے ہیں. تو جہاں تک کنسیو نہیں کرنے کا مقصد ہے اس میں تو پھر لازم ہے ان کے ہسبینڈ کا سیمن انالائز ہونا چاہیے, ان کے فولیکل کا ٹیسٹ ہونا چاہیے, پی سی او کا ٹیسٹ ہونا چاہیے. کچھ ٹیسٹ ضروری ہیں جس سے ڈائگنوز کرنے میں آسانی ہوتی ہے, پھر آپ علاج کریں. اچھا, سپوز کریں کہ کسی کا بھی, ہمارے بہت سارے لوگ لاکھوں دیکھ رہے ہوتے ہیں, تو ان کا اسپم کاؤنٹ کا مسئلہ ہے, ٹھیک ہے. اور سب سے بڑا مسئلہ بھی یہ ذہن میں رکھیے گا کہ مردوں کا ہی زیادہ مسئلہ ہے. اللہ تعالیٰ نے اولاد کے جراثیم دیے مرد کو ہے, عورت کنسیو کرتی ہے, اس کو اللہ نے فولیکل دیے ہیں. تو ہم جو نیچروپیتھی میں ہے وہ عورت کے مسئلے کو چھوٹا لیتے ہیں, اور مرد کا مسئلہ آ جائے تو ہم بڑھا لیتے ہیں. یعنی کہ وہ اگر 6 مہینے علاج کرنا پڑے تو یہاں 1.5 سال لگ جاتا ہے. تو اس لیے ہمیشہ میاں بیوی دونوں کو جانا چاہیے, مشورہ کرنا چاہیے. یہ ایک بیماری ہے, نہ مرد کی کمی میں اس کا کوئی قصور ہے, نہ اگر عورت کا مسئلہ ہے تو اس بیچاری آپ کا اسٹیٹس سمبل کہیں کمپرومائز نہیں ہوتا, آپ بلکہ ایک اچھے ہیلدی لائف سٹائل کی طرف چلے جاتے ہیں. تو آپ کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دونوں کو جانا چاہیے, اور جیسے نزلہ بخار کھانسی میں جاتے ہیں آپ, یہ بھی ایک نارمل چیز ہے. سوسائٹی کے پریشرز ہوتے ہیں وہ الگ ہیں, ان کو بھی تھوڑا رحم کرنا چاہیے. ابھی تک آپ کو بچہ نہیں ہوا, 5 سال شادی ہو گئی, بھائی تمہارے ہاتھ میں تو دے دے. اللہ کی مرضی بھی ہے اور ساتھ میں ایک اور کوتاہی بھی ہے. وہ کیا؟ کہ اگر بیماری ہے تو پھر اللہ کے اوپر صرف چھوڑ دینا نہیں ہے, سنت علاج بھی ہے. بے شک ایسا ہی. تو بہت سارے لوگ کہتے ہیں اللہ کی مرضی ہے, وہ تو ایک پتہ نہیں ہلے گا اس کی مرضی کے بغیر. رزق بھی وہی دیتا ہے, تو کیوں نکلتے ہو کاروبار کے لیے؟ دوپہر کو گھر میں خود ہی کھانا اتر جائے گا. تو اللہ کا نام لیتے ہوئے اللہ کی باقی سنتیں ہیں وہ بھی ہمیں ادا کرنی چاہیے. اچھا, اسپم کاؤنٹ کے لیے میں کیا بنانا چاہ رہا ہوں جو لوگوں کو آسانی سے مل جائے گا, اور اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے اس کی, میں نے بہت لوگوں کی دعائیں میں نے لی ہیں کہ 10 سال 5 سال بچے نہیں ہو رہے ہیں, انہوں نے یہ ریمیڈی کی ہے. ہمیں چلغوزے چاہیے 30 گرام. صحیح ہے, 30 گرام چلغوزے. 30 گرام ہمیں چلغوزے چاہیے. اور تخم سرس. تخم سرس. سرس یہ ہمیں 25 گرام چاہیے. رائٹ. موسلی سفید. موسلی سفید یہ بھی ہمیں 25 گرام چاہیے. ٹھیک ہے. تو 3 چیزیں ہو گئیں. چوتھی چیز ہمیں ماجو پھل چاہیے. ماجو پھل. جی, ماجو پھل. ہاں, اس کو توڑیں گے, چھلکا ہٹائیں گے, اس کے اندر بیج ہوتا ہے. اس کے بعد ان کو چاہیے ماہی. یہ کیا ہے؟ ماہی. ماہی. یہ بھی ایک جڑی بوٹی ہے. انٹرسٹنگ. 20-25 روپے کی مل جائے گی, مجھ سے خریدیں گے تو 50 روپے کی. آپ بہت جیسے آپ کہتے ہیں. ہاں ڈاکٹر عیسیٰ بہت مہنگے, اس لیے خود بنا لیجیے گا, یہ آپ کو بڑی آسانی سے مل جائے گی. اور بادام 25 گرام, چلغوزے, بادام, اور اس کے علاوہ یہ باقی ہربز جو ہیں 50. اور گھیرو 10 گرام. ان سب کو ملا کر پاؤڈر بنا لیجئے. آدھی چمچی صبح شام اللہ کا نام لے کے اس کو کنٹینیو کریں. یعنی کہ ہر 4 ماہ کے بعد ایک ٹیسٹ کرائیں. ہر 4 ماہ کے بعد آپ کی, چاہے وہ جو ٹیسٹ ہوتا ہے اس میں 2-3 ایشو مین ہوتے ہیں, ان تینوں پہ کام کرتا ہے. اچھا, اگر فولیکلس پہ آ جائیں, ہماری بہنوں کے مسئلے ہوتے ہیں فولیکلس کے, اگر تو ڈکلیئر ہو چکا ہے کہ جی فولیکل نہیں بن رہے, کم بن رہے ہیں, تو اس کے لیے ہم آپ 2 چیزیں صرف بتا رہے ہیں. وہ کیا؟ بدھاری کند. بدھاری کند. ہاں جی, بدھاری کند جو ہے, یہ دیکھ لیجئے 2 جڑی بوٹیاں, اسگن ناگوری, بدھاری کند, 2 چیزیں ہیں بس. ٹھیک ہے, یہ ہے اسگن ناگوری. جی اوکے, یہ اسگن ناگوری اور وہ بدھاری کند, ان دونوں کو ہم نے پاؤڈر بنانا ہے. اوکے, پاؤڈر بنائیں گے, اس شکل میں آ جائے گا. رائٹ. آدھی چمچی صبح شام لے لیں, دودھ کے ساتھ لے لیں, پانی کے ساتھ لے لیں. اور اس کو بھی جو میل لے رہے ہیں دودھ سے لیں تو بہتر ہے, نہیں تو پانی سے بھی لیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. ان کو بھی اپنا یہ 3-4 مہینے کھانے کے بعد پھر ٹیسٹ کرانا ہے فولیکلز کا, الٹرا ساؤنڈ جو ہوتا ہے. رائٹ, تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اچھا, ایک چیز میں چاہوں گی کہ کالر بھی ہیں, وہ بھی میں, کیونکہ وقت بھی کم ہے. السلام علیکم. ہیلو. جی وعلیکم السلام. ثنا باجی. جی کون بات کریں؟ جی میں محمد طاہر لاہور سے بات کر رہا ہوں. جی طاہر صاحب, میں آپ کا پروگرام ہر روز دیکھتا ہوں. بہت شکریہ, ریگولر دیکھتا رہتا ہوں. تھینک یو. تو اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے. ابھی میں نے ڈاکٹر عیسیٰ صاحب کو دیکھا, میں ان سے بات کرنا چاہوں گا. وہ سن رہے ہیں آپ کو, کہیے. جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. جی میں آپ کا سر شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. میں 2 سال پہلے آپ کے پاس آیا تھا,
तो सनाबाजी असल में मैं सुनने वालों को बताना चाहता हूँ, मेरी शादी हुई थी तो मेरे यहाँ औलाद नहीं हो रही थी। अच्छा। तो फिर मुझे किसी ने डॉक्टर ईसा साहब के बारे में बताया। राइट। तो मैंने 2 साल पहले इनसे इलाज करवाया, तो अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं साहिब औलाद हूँ। माशाल्लाह, तो अल्लाह ताला ने मुझे इनके वसीले से औलाद दी, मैं इनका बेहद मशकूर हूँ। माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको मज़ीद इज़्ज़तों से नवाजे, अल्लाह ताला आपको औलाद की खुशियाँ नसीब करे। बहुत बहुत शुक्रिया। ये जो एक इस वक्त ये जो औलाद का ना होना, ये उस कपल को इतनी बेयकीनी और की कैफियत में मुब्तला कर देता है कि आप किसी भी चीज़ को जो है, किसी भी खुशी को एंजॉय नहीं कर पा रहे होते हो। तो अल्लाह करे जिस तरह अभी आप भी आए हैं, आपने शेयर किया है, अभी डॉक्टर ईसा ने जो रेमेडीज़ बताई हैं, आप इसको फॉलो कीजिएगा, ज़रूर फ़ायदा होगा। अगर 1 मिनट हो तो मैं कहूँगा अपने यंगस्टर बच्चों पे नजर रखें जिनकी उम्र 18, 20, 25 साल है, कहाँ उठते हैं, कहाँ बैठते हैं, ये अपने आप को बड़ा नुकसान देते हैं। बहुत सारी बेटियां हमारी बहनें प्रोग्राम देख रही, मैं ओपनली नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन चाहिए उनके फादर एंड मदर को कि यंगस्टर बच्चों पे ज़्यादा नज़र रखें, अपने आप को बहुत डैमेज करते हैं। बाद में हमारे यहाँ अगर 20-20 हज़ार रुपये खर्च कर रहे होते हैं आप लोग। बच्चों का मोबाइल चेक करना आपका हक है, ठीक है, ज़रूर चेक इन बैलेंस रखा कीजिए। अच्छा, डॉक्टर कॉलर हैं, डॉक्टर साहब ये ज़रूर बताइएगा कि हमारी अगर औरत के हाथ में ये हो कि उसने सिर्फ बेटे पैदा करने हैं, क्योंकि उस वक्त उसके घर में पैर मजबूत हो जाएंगे या उसको इज्जत मिलेगी, तो शायद वो सिर्फ बेटे ही पैदा करेगी, और अगर वो बेटे पैदा करेगी तो भी ज़िंदगी का गुजरना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि अल्लाह ने बड़ा बैलेंस रखा है। तो क्या एक औरत, एक लड़की के हाथ में ये चीज़ होती है कि वो बेटा अपनी मर्जी से चॉइस करे, कोई बटन दबाए कि बेटा हो जाए और दूसरा बटन दबाए तो बेटी हो जाए? सना, है तो बड़ा डाइवर्सिटी क्वेश्चन, और हम ऐसे पेशेंट्स देखते हैं जो वाकई इस चीज़ की आके डिमांड करते हैं कि डॉक्टर हमें बेटा चाहिए, उसके लिए कोई इलाज बताएं। मैं अपना साइंटिफिक तरीके से इसका जवाब दूंगी कि ऑनेस्टली स्पीकिंग जो हमारी स्टडीज़, जो हमारी चीज़ें कहती हैं कि औरत के क्रोमोसोम्स में मेल क्रोमोसोम होता ही नहीं है, ये मर्द के क्रोमोसोम से मेल क्रोमोसोम होता है, जो कि अगर फिर औरत के क्रोमोसोम से मिले तो बेटे की अल्लाह ताला खुशी नसीब करता है। तो एक्चुअली ये क्रोमोसोम आता ही मेल से है। बजाय इसके कि इस चीज़ पे जंग लड़ें, उन लोगों को देखें जिन लोगों को इतने सालों से औलाद नहीं हो रही है, तो प्लीज़ अल्लाह जो दे रहा है उसमें ज़रा खुश रहें और इस चीज़ों में। अच्छा, ये तो एक फीमेल डॉक्टर ने कहा है, तो शायद कहीं ना कहीं आप ये कहें कि जी औरत बात हो रही है, तो मैं चाहूँगी दोनों में से कोई मर्द भी इस बात को सेकंड कर दे। ये एक बहुत बड़ा फैक्ट है जिसमें हमारी बहनें सफ़र करती हैं, और बल्कि इस बुनियाद पर बंदा धमकी देता है मैं दूसरी शादी करूंगा। अरे भाई, सारी प्रॉब्लम तो तेरी है, उसमें लड़की का क्या कसूर है? अगर औलाद बच्चा पैदा होना है, जो बेटा पैदा होना है, उसमें ज्यादातर रोल है ये। फिर अल्लाह ताला ने कुरान में कहा जिसे चाहूं मैं बेटी अता करूं, जिसे चाहूं मैं बेटे अता करूं, जिसे चाहूं मिले जुले करूं। तो अपने ईमान को तो इसी लेवल पे रखो। और अगर बेटा हो भी गया तो नूह अलैहिस्सलाम को भी हुआ था, फिर क्या हुआ? सही। इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के खलीलुल्लाह है, लेकिन बाप उनके भी थे। लूत अलैहिस्सलाम की बीवी भी थी जो जहन्नम जा रही है। तो मेन देखें, बेटी है या बेटा है, अल्लाह आपको सालेह दे और नेक दे, इसकी दुआ करें आप। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कुरान शरीफ की दुआ है। 3 दुआएं बुनियादी तौर पे इसमें आई हैं कि रब्बी हबली मिनस सालिहीन। ये आप अपना मामूल बनाएं सब लोग, क्योंकि बहरहाल अल्लाह ताला की तरफ से ये देन है उसकी। और फिर दूसरी दुआ है कि मुझे वारिस अता कर दीजिए, उसमें बेटे की तरफ इशारा हो रहा है। और एक और भी है कि मुझे साहिब औलाद कर दीजिए और मुझे अकेला ना छोड़िए, मेरी दुआ कबूल कर लीजिए। तो इसको फोकस कीजिए, ज़िद मत कीजिए। ऐसे ऐसे केसेस आते हैं देखने में कि जिन्होंने बहुत ज़िद की, बिल्कुल हर चीज़ दाव पे लगा दी, उनको अल्लाह ताला ने फिर औलाद से नवाजा, और उसके बाद फिर उसके जो इफ़ेक्ट्स आए बाद में कि खुदा न खास्ता कोई माजूरी थी या वो किसी और ट्रैक पे चला गया। और मैंने खुद कहते सुना है कि काश हम इसको मांगते ही ना। मैं इसमें ऐड करूँगा एक चीज़ सिर्फ नॉलेज के लिए। डॉक्टर साहब ने बड़ी ज़बरदस्त जो बात बताई है, जो रब हबली वाली इन्होंने बात की, 37 सूरह की आयत नंबर 101 है, जो इससे पहले इन्होंने बात की सूरह मरियम की आयत है। ये अंबिया ने मांगी है, अल्लाह ताला ने उनको बेटे अता किए हैं, ऐसा नहीं है। लेकिन दुआ के आदाब दुआ भी होते हैं, बेशक, और दूसरे अंदाज़े दुआ भी होता है। सिर्फ दुआ नहीं होती है, दुआ के कुछ आदाब भी होते हैं। पहले उन आयतों में जाएं कि देखें नबी किस नाम से अल्लाह को पुकार रहा है, बहुत कम लोग जानते हैं। हर चाबी हर ताले को नहीं लगती है, तो अल्लाह बार बार कुरान में कह रहा है, और नबी जब भी दुआ कर रहा है तो कह रहा है रब्बे हबली, रब रब्बना व बस। ये रब का जो लफ्ज़ है, और 41 सूरह की हामीम आयत नंबर 30-31 में अल्लाह खुद कह रहा है, जिसने भी कहा कि अल्लाह ही मेरा रब है, यहाँ अल्लाह के साथ रब आ गया और इस्तकामू, उसने स्टैंड ले लिया, तो फिर उसे खुशखबरी दे दो, ज़मीन पर भी हम दोस्ती निभाएंगे, आसमान पर भी हम दोस्ती निभाएंगे। तो ये ज़रा चाबियाँ भी सीख लो कुरान की। हाँ, बड़ा ये बड़ा ज़रूरी है दोनों चीज़ों। जी डॉक्टर साहब, लास्ट
सना एक और चीज़ मैं ऐड करना चाहूँगी, ये तो हम जो सारी बातें कर रहे हैं कि औरत के हाथ में नहीं होता फीमेल्स मेल्स पैदा करना, और एक्चुअली मर्द के क्रोमोसोम में होता है। और इसका लेकिन अगर कुछ कपल्स ऐसे भी होते हैं जो ख्वाहिशमंद होते हैं, जो नेक नियति से ख्वाहिशमंद होते हैं कि हमें बेटी है तो बेटा भी हो, तो अब साइंस उस हिस्से पे तरक्की कर चुकी है कि जेंडर सिलेक्शन की टेक्निक हमारे पास मौजूद है। इन विट्रो फर्टिलाइजेशन यानी कि जिसे आम जबान में टेस्ट ट्यूब बेबी कहते हैं, उसमें अब जेंडर सिलेक्शन पॉसिबल है और एक्चुअली आप जेंडर सिलेक्ट करके मेल फीमेल को करा सकते हैं। अच्छा, इसमें क्योंकि हम जिस सोसाइटी में रहते हैं वहाँ पर लोगों के बड़े सवाल उठते हैं, इस हवाले से इंशाल्लाह मैं एक प्रोग्राम ज़रूर करूँगी जिसमें साइंस क्या कहती है और वहाँ पर लोगों के मिथ्स कहाँ पर आकर स्टैंड करते हैं। इंशाल्लाह इसको प्रॉपर डिस्कस करेंगे, एक्सपर्ट्स भी उसमें मौजूद होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया हकीम साहब आपका, डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया। एंड डॉक्टर ईसा प्लीज़ अगली बार कलर पहन के आइएगा, नो मोर ब्लैक, ठीक है? ओके, डन हो गया। हाँ जी, वैसे भी बाहर का मौसम है। सो इंशाल्लाह कल आपसे मुलाकात होगी। अपना फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा, अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। जाते जाते एक आवाज़ एक नारा, पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।